شهر فانی اور چند روز کی مہمان ہے لوگوں ہم لوگ اس دنیا میں آخرت کمانے کے لیے آئے ہیں جو یہاں بوگے وہی وہاں کاٹو گے لوگوں اللہ نے نماز کی بڑی ہی تاکید فرمائی ہے آذان کی بات سنتے ہی اپنے گھروں سے نکل پڑا کرو دنیا کا کوئی بھی شغل آپ کو نماز سے نہ روکے لوگوں دنیا کا مال دنیا ہی میں چھوڑ جانا ہے کوئی بھی چیز ساتھ نہیں جانے لوگوں نماز قائم کرو نیکی کرنے کا حکم دو برائی سے رکو اور رکنے کا حکم دو اپنے اللہ کے دین اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے اپنے گھروں سے نکلو اور ضرور نکلو اگرچہ بہت ہی قلیل مدت سے نکلو یا